آج اس جوان کی قبر پر حاضری ہوئی جس نے ملک پاکستان کے لیے اپنی جان کا نذرانہ پیش کیا. اللہ کریم ان کی اس قربانی کو اپنی درگاہ میں قبول فرما. مالک مولا ہمیں اسی طرح اپنے ملک پاکستان کے لیے اپنی جانوں کا نذرانہ پیش کرنے کی توفیق عطا فرما. ہمارے پیارے پیارے وطن پاکستان کی حفاظت فرما. اندرونی بیرونی ہر قسم کے دشمنوں سے ہر قسم کی سازشوں سے محفوظ فرما. اللہ کریم ہمارے ملک پاکستان کی خیر فرما. اللہ کریم اس کو ہر قسم کے حاسدوں کے حسد سے شریروں کے شر سے بچا. مالک مولا جو اس کے بارڈروں پر حفاظت کرنے والے فوجی جوان اللہ کریم ان کی حفاظت فرما. افراد پاکستان کی قربانیاں جو انہوں نے ملک پاکستان کے لیے دی اللہ ان کے عوض میں ان کو بہترین خیر عطا فرما. اللہ کریم ہم سب تیری برگاہ میں نظر فرماتے ہیں. اس جوان نے جس نے ملک پاکستان کے لیے خون کا نذرانہ پیش کیا کل قیامت کے دن حضور علیہ السلام کی لوائی حمد میں جگہ عطا فرما. اللہ کریم ہمارے دلوں کو ہمارے سینوں کو اس وطن کی مٹی کی محبت سے نوش فرما. اللہ کریم سچی پکی پاکستان کی محبت عطا فرما. صلی اللہ تعالیٰ علی حبیبہ محمد و آلہ. آگے یار بیچ میں سے ہٹ جائے پولیس والے بھائی. یار آپ کی طرف یار کیمرے پیچھے ہو جائیں یار. کیمرہ مین پیچھے کیمرہ مین یار کیمرہ پیچھے ٹھیک ہے ٹھیک ہے. او کیمرہ پیچھے یار بھائی ہلو افواج پاکستان زندہ باد. افواج پاکستان سر آپ پرلی سائڈ پہ آپ سامنے آ سر یہاں تشریف ہے. یہاں پہ سر آپ ادھر صاحب آپ بھی ادھر سارے کیمرہ مین ادھر آج اس طرف آگے سارے کیمرہ مین دعا فرمائیں. ماسٹر صاحب پیچھے منور ہو تھوڑا موبائل صاحب آؤ منور صاحب آپ آگے سارے مہمان تو آتے نہیں نہیں کوئی مسئلہ تھوڑا سا پیچھے آ جائے نا کیمرہ تھوڑا سا پیچھے سر ایک منٹ اور سب کی ہوگی تو وقت ایک بار سر دعا اور کر لیں تھوڑا سا پیچھے ہو کے تاکہ سارا آ جائے سارے ڈیٹیل میں. سارے کیمرہ مین ادھر آج اس طرف آگے سارے کیمرہ مین دعا فرمائیں. ماسٹر صاحب پیچھے منور ہو تھوڑا موبائل صاحب آؤ
बेटा ऊपर करो हम पाकिस्तान के एक अजीम फर्जंद जनाब सवार मोहम्मद हुसैन शहीद के यादगार पर खड़े हैं। हम उन्हें खराज तहसीन पेश करने के लिए आए हैं। हम उन्हें खराज अकीदत पेश करने के लिए आए हैं। हम इन शोहदा के साथ अपनी मोहब्बत का इजहार करने के लिए आए। ये वो अजीम हस्तियाँ थीं, ये वो अजीम लोग थे जिन्होंने अपना आज हमारे कल के लिए कुर्बान कर दिया, जिन्होंने अपनी जान देकर पाकिस्तान की हिफाजत की, पाकिस्तान की इज्जत की हिफाजत की, पाकिस्तान के लोगों की इज्जत की हिफाजत की और अपने खून से बहादुरी की दास्तान रकम की। ये पूरे पाकिस्तान के लिए फख्र हैं ये लोग, और ख़ास तौर पर हमारी तहसील गुजर खान के लिए कि जिन्होंने अपनी इस मिट्टी का नाम बुलंद किया। याद रखें कि जो कौमें अपने शोहदा को भूल जाए या उनकी तकरीम में कमी कर दें, खुदा न खास्ता, तो उनका वजूद ख़त्म हो जाता है। आज पाकिस्तान कायम है तो इनकी इस खून की कुर्बानी की वजह से है। ये खुद तो ज़ेरे ज़मीन चले गए, उसी मिट्टी में दफन हुए, लेकिन पाकिस्तान का झंडा बुलंद करके गए। ये बड़े लोग, ये अजीम हस्तियाँ थी, ये अजीम लोग थे, ये हमारे अजीम बेटे थे, इस कौम के बेटे थे, इस मिट्टी के बेटे थे, जिस पर हमें बहुत फख्र है और हमारी आइंदा आने वाली नस्लें भी फख्र करती रहेंगी। शोहदा पाकिस्तान जिंदाबाद, मोहम्मद शहीद जिंदाबाद, राजा फैज अशरफ साहब। 9 मई को जिसे हम यौम स्याह कहते हैं, वो हमारी तारीख का काला तरीन दिन था, स्याह तरीन दिन था, भयानक दिन था, बदनसीब दिन था, जिस दिन कुछ शर पसंदों ने, गुमराह लोगों ने, पाकिस्तान के दुश्मनों ने हमारे शोहदा की बेहुरमती करने की नापाक जसारत की, जिन्होंने साकरे पाकिस्तान के खिलाफ प्रोपेगेंडा, प्लानिंग, मंसूबा साजी की। वो न सिर्फ उनको अल्लाह ताला ने पाकिस्तान की कौम के सामने उनके असल चेहरे लेकर आया, बल्कि वो लोग पाकिस्तान के दुश्मन थे। कौन पाकिस्तानी है जो अपने किसी शहीद के मुजस्मे को रोंद डाले, उसके मज़ार की बेहुरमती कर दे? मैं नहीं समझता कि अगर कोई पाकिस्तानी है और इस मिट्टी से प्यार करता है, पाकिस्तान से प्यार करता है, तो वो अपनी शहीदों की किसी तरह से भी इज्जत में कमी का सोच भी सकता हो। और जो शख्स ये करे, दिल तो ये करता है कि इंसान उसको चीर फाड़ के रख दे। उन्होंने बेहुरमती की हमारे शोहदा की। आज पूरी कौम अपने शोहदा के साथ इजहारे यकजहती करते हुए उनके साथ यौम तकरीम शोहदा मना रही है। 23-24 करोड़ लोग सीसा पलाई हुई दीवार की तरह अपनी अफवाज पाकिस्तान, बहादुर अफवाज पाकिस्तान के पीछे खड़े हैं। इंशाल्लाह किसी को ये शक नहीं होना चाहिए, हिंदुस्तान जो खुशी के शादियाने बजा रहा था, उसको मालूम होना चाहिए ये 23 करोड़ लोग जो हैं, ये अपनी फौज से मोहब्बत करने वाले लोग हैं। इनके दिलों में कूट कूट कर फौज की मोहब्बत भरी हुई है। इनके आंखें जो हैं, जब अपने किसी फौजी को देखते हैं तो चमक उठती हैं, क्योंकि वो हमारी वतन की मोहब्बत, वो हमारी वतन की हिफाजत करने वाले लोग हैं। वो लोग हैं जो अपनी जिंदगी देकर हमें जिंदगी बख्शते हैं, हमें जीने का हक देते हैं, हमें इज्जत देते हैं। और हमारी गैरत का भी ये तकाजा है कि हर शख्स अपनी अफवाज पाकिस्तान के साथ खड़ा हो जाए। और वो जो बदखा लोग हैं, उनकी आंखों में आंखें डालकर उनको बताओ कि पाकिस्तान की फौज को बदनाम करने वाले, मुल्क को कमजोर करने वाले, इस्तेहकाम पाकिस्तान के खिलाफ बात करने वालों की पाकिस्तान में कोई जगह नहीं है। और इंशाअल्लाह ताला रहती दुनिया तक जो है वो पाकिस्तान जो है इसी तरह आगे बढ़ता रहेगा। नस्ल दर नस्ल जो है ये मोहब्बतें जो है वो मुंतकिल होती रहेंगी, और पाकिस्तान का बच्चा बच्चा अपने दफा के लिए, पाकिस्तान के दफा के लिए
اپنے شہداء کی عظمت کی حفاظت کے لیے تیار ہے. افواج پاکستان کے شانہ بشانہ کھڑا ہے انشاءاللہ تعالی. اور آخر میں یہی کہوں گا کہ افواج پاکستان زندہ باد، پاکستان زندہ باد. آپ کیا کہیں گے؟ اور پھر اسی پروپیگنڈا میں یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ اب لوگوں کی آواز دبائی جا رہی ہے، زبردستی کی جا رہی ہے، سیاسی حقوق چھینے جا رہے ہیں. میں آپ سے بتاؤں، آپ ایک منجے ہوئے صحافی ہیں. ہر چیز تو سامنے آ چکی ہے پاکستان کے عوام کی. ویڈیو لیک سامنے آ گئی ہیں، ان کی گفتگو سامنے آ گئی ہے، ان کی تصاویر سامنے آ گئی ہیں، ان کی پہچان سامنے آ گئی ہیں. اس سے زیادہ کیا چاہتے ہیں؟ یہ پروپیگنڈا کرنا، سوشل میڈیا کے اوپر جا کر پاکستان اور پاکستان کی فوج کے خلاف نفرت پھیلانے کی کوشش کرنا، یہ کام تو ہندوستان کرتا تھا. یہ تو وہ ہمارے دشمن کرتے تھے کہ پاکستان کی فوج کو کمزور کر دو، پاکستان کے عوام اور پاکستان کی فوج کے درمیان جو ہے وہ نفرت کی دیوار کھڑی کر دو. تو پھر تو کیا ہوگا؟ پھر ہم کیا ان لوگوں کی بات سننا بھی میں سمجھتا ہوں گناہ ہے. ان بندوں جن کی آپ ذکر کر رہے ہیں، یہ میں ان کو پاکستان کا دشمن کہتا ہوں اور اعلان کہتا ہوں. یہ کوئی پاکستانی نہیں ہے. کون لوگ ہیں یہ؟ بظاہر یہ اگر ہمارے میں ایک ایسا انہوں نے شوشہ اٹھایا ہے، انہوں نے پہلے دن سے نفرت کی بنیاد پر سیاست کا کام شروع کیا. نفرت، ہر بندے سے نفرت، اپنے علاوہ ہر آدمی کو چور، ڈاکو، ظالم کہنا. یہ لوگ جھوٹ کی انہوں نے ایسی رٹ چلائی کہ میں سمجھتا ہوں کہ بہت سارے نادان ان کے ساتھ چل پڑے بغیر سوچے سمجھے. لیکن اب تو ساری چیز سامنے آ گئی ہے. کیا ہم ان لوگوں کے حوالے کر دیں پاکستان کو؟ کیا ہم ان کے اوپر چھوڑ دیں پاکستان کا مستقبل، جن کے ڈانڈے جو ہیں پتہ نہیں کہاں کہاں ملتے ہیں ڈانڈے ان کے؟ ہندوستان کے ساتھ ان کے تعلق، یہودیوں کے ساتھ یہ تعلق. یہ لوگ تو ایک میں سمجھتا ہوں بہت بڑی سازش. اور شکر ہے، میں آپ کو یہ بتانا چاہتا ہوں کہ شکر ہے ہماری فوج نے بڑی دانش مندی کے ساتھ کام لیا، بڑی عقل مندی کے ساتھ، بڑے تحمل اور صبر کے ساتھ. ورنہ وہاں پر اگر وہ گولی چلا دیتے، وہ چاہتے بھی یہی تھے، وہ بلوائی جو تھے، اور ان کے لیڈر بھی یہی چاہتے تھے کہ سینکڑوں ہزاروں لوگ مر جائیں، گلی گلی محلے محلے جنگ شروع ہو جائے، لوٹ مار کا بازار گرم ہو جائے، نہتے اور بے گناہ لوگ مارے جائیں. تو یہ پاکستان کو ڈی سٹیبلائز کرنا تھا اور پاکستان کے خلاف ایک سازش تھی جس کو اللہ تعالیٰ نے ناکام بنایا ہے. اور انشاءاللہ تعالیٰ آئندہ بھی یہ تمام سازشیں جو ہیں اللہ تعالیٰ کی ذات اور پاکستان کے عوام جو ہے اس پر بھروسہ کرتے ہوئے اس کو ناکام بنائیں گے.